فصل الاجناس العاليه عشره وليس في العالم شيء خارجا عن هذه الاجناس ويقال لهذه الاجناس العاليه المقولات العشر ايضا احداها الجوهر والباقي المقولات التسع للعرض ذي فصل اي هذا فصل یہ فصل ہے الاجناس العالیہ تو عشرتن اجناس عالیہ دس ہیں بھائی بھائی بتلایا تھا جو سب سے اوپر جنس ہو جس کے اوپر اور کوئی جنس نہ ہو اسے جنس الاجناس کہتے ہیں اور جنس عالی کہتے ہیں کہتے ہیں یہ اجناس عالیہ جو ہیں یہ دس ہیں سب سے اوپر جو جنسیں ہیں وہ کتنی ہیں دس ہیں تو کہتے ہیں الاجناس العالیہ تو عشرت اجناس عالیہ جو ہیں وہ دس ہیں وليس في العالم شيء خارجا عن هذه الاجناس اور نہیں ہے اس عالم کے اندر کوئی چیز خارج ان اجناس سے اس عالم کے اندر بھائی اس دنیا کے اندر جتنی بھی چیزیں ہیں وہ ان دس اجناس سے خارج نہیں وہ ان دس میں سے کسی نہ کسی میں داخل ہیں بھائی کوئی بھی چیز ہو وہ ان دس کے اندر اندر ہے ان دس سے خارج نہیں اس عالم کے اندر بھائی عالم کے اندر عالم کہتے ہیں ما سوى اللہ کو بھائی اللہ کی ذات کے علاوہ جو ہے یہ سارا کیا کہلاتا ہے عالم کہلاتا ہے عالم کہلاتا ہے تو واجب الوجود کی ذات کے علاوہ باقی جتنی چیزیں ہیں وہ ان دس اجناس سے خارج نہیں وہ انہی کے اندر داخل ہیں جو دس جنسیں آگے بیان کریں گے وَيُقَالُ لِهَذِهِ الْأَجْنَاسِ الْعَالِيَةِ الْمَقُولَاتُ الْعَشَرُ اَيْضًا اور کہا جاتا ہے ان دس ان اجناس عالیہ کو مقولات عشرہ بھی ان اجناس عالیہ کتنی ہیں اجناس عالیہ دس ان دس کو مقولات عشرہ بھی کہتے ہیں کیا کہتے ہیں مقولات عشرہ بھی ان کو کہتے ہیں تو یہ ان کا دوسرا نام ہے مقولات عشرہ بھائی ان کو مقولات عشرہ کیوں کہتے ہیں اس کی کیا وجہ ہے وجہ اس کی یہ کہ یہ ہر جنس عالی جو ہے ہر جنس عالی ایک بنیادی حقیقت ہے ہر جنس عالی کیا ہے ایک بنیادی حقیقت ہے کائنات کے اندر اس عالم کے اندر جتنی بھی چیزیں ہیں وہ انہی دس کے اندر داخل ہیں بھائی انہی دس کے اندر تو یہ دس چیزیں تمام چیزوں کی بنیادی حقیقتیں ہیں بھائی تمام چیزوں کی بنیادی حقیقتیں ہیں اور یہ تمام اجناس ہیں اور جنس آپ نے پڑھا کلی کا نام ہے کس چیز کا نام ہے اور کلی آپ نے پڑھا مفہوم کا نام ہے ہر وہ چیز جو ذہن میں آئے وہ مفہوم ہے تو کلی مفہوم کا نام ہوا یعنی ایک معنی کا نام ہوا کس چیز کا نام ہوا جو ذہن میں آتا ہے تو یہ دس بنیادی حقیقتیں یوں کہیں دس بنیادی معانی ہیں بھائی کیا ہیں دس بنیادی معانی ہیں اور معانی کو ایک دوسرے کو سمجھانے کے لیے اور ایک سے دوسرے تک منتقل کرنے کے لیے ہمیں قول کا سہارا لینا پڑتا ہے معنی کو دوسروں تک منتقل کرنے کے لیے اور انہیں سمجھانے کے لیے ہمیں کس چیز کا سہارا لینا پڑتا ہے قول کا سہارا لینا پڑتا ہے تو یہ دس بنیادی حقیقتیں سمجھانے کے لیے ہمیں قول کا سہارا لینا پڑتا ہے تو ان میں سے ہر ایک جو ہے وہ ایک مقولہ ہوا بھائی کیا ہوا ایک مقولہ ہوا مقولہ مقولن کہی ہوئی بات بھائی تو اس کو سمجھانے کے لیے ہمیں قول کا سہارا لینا پڑتا ہے تو ان میں سے ہر ایک بنیادی حقیقت جو ہے وہ ایک مقولہ ہوا اور یہ دس ہیں تو کتنے مقولے ہو گئے
دس بھائی، تو یہ دس مقولے ہوئے، تو اس لیے انہیں مقولات عشرہ کہتے ہیں بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی کہ ان میں سے ہر ایک جو ہے وہ بنیادی حقیقت ہے، یعنی کہ بنیادی معنی ہے، اور ان کو اس کو سمجھانے کے لیے ہمیں قول کا سہارا لینا پڑتا ہے. تو ان میں سے ہر ایک جو ہے وہ مقولہ ہوا، اس کو سمجھانے کے لیے قول کا سہارا لینا پڑے گا. تو ہر ایک مقولہ ہوا اور کل یہ ہیں دس، تو کیا کہیں گے ان کو؟ مقولات عشرہ کہیں گے. تو یہ وجہ ہے کہ ان کو مقولات عشرہ کہا جاتا ہے بھائی. احدا حل جوہر، ان میں سے ایک جو ہے وہ جوہر ہے. والباقی المقولات التسع للعرض، اور باقی نو مقولے جو ہیں وہ عرض کے ہیں بھائی. ان دس میں سے ایک تو ہے جوہر، اور باقی نو کس قبیل سے ہیں؟ عرض کی قبیل سے ہیں بھائی. والباقی المقولات التسع للعرض، اور باقی مقولات نو مقولات جو ہیں وہ عرض کے ہیں بھائی. ان دس مقولات میں سے ایک تو جوہر ہے، اور باقی کس کے ہیں؟ عرض کے ہیں. عرض را پر فتحہ پڑھیں بھائی، عرض. تو نو جو ہیں وہ عرض کے ہیں. یاد رکھیے، ایک ہے جوہر، ایک ہے عرض. جوہر وہ ہے جو خود قائم ہے، جس کا اپنا وجود ہے بھائی. اپنے وجود میں یہ کسی محل کا محتاج نہیں ہے، جبکہ اس کے مقابلے میں عرض وہ ہے جو اپنے وجود میں کسی محل کی محتاج ہو گئی، اسے عرض کہا جاتا ہے. اسے کیا کہا جاتا ہے؟ جو اپنے وجود میں کس کے محتاج ہو؟ محل کی محتاج ہو بھائی. دیکھیے، زید جو ہے، زید کا اپنا الگ وجود ہے، یہ اپنے وجود میں کسی محل کا محتاج نہیں، کسی محل کا محتاج نہیں. زید کا اپنا الگ وجود ہے، تو زید ہوا جوہر. اسی طرح قلم ہے، اس کا اپنا الگ وجود ہے. تو جو چیز جس کا اپنا الگ وجود ہے وہ ہے جوہر کی قبیل سے، اور جو چیز اپنے وجود میں کسی محل کی محتاج ہو اسے عرض کہا جاتا ہے. عرض بھائی، جیسے دیکھیے بھائی، بہادری بھائی، اس کا اپنا الگ کوئی وجود نہیں ہے جب تک یہ کسی کی ذات کے ساتھ قائم نہ ہو. مثلا زید بہادر ہے، تو زید ہے تو بہادری بھی ہے، زید نہیں تو بہادری کا اپنا الگ کوئی وجود بھائی. زید بہادری زید سے الگ ہو، اس کا اپنا الگ کوئی وجود ہو، آپ دکھا سکتے ہیں کسی کو بھائی؟ نہیں. بلکہ وہ کس کے ساتھ قائم ہے؟ زید کے ساتھ قائم ہے، یا کسی اور کے ساتھ قائم ہے تو بہادری ہے، ورنہ اپنا بہادری کا اپنا الگ کوئی وجود نہیں. اسی طرح سخاوت ہے بھائی، سخاوت دیکھو، اس کا اپنا الگ کوئی وجود نہیں، یہ اپنے وجود میں محل کی محتاج ہے، کسی ذات کے ساتھ یہ قائم ہو. زید کے ساتھ قائم ہوگی تو ہم کہیں گے زید سخی ہے. زید سے الگ اس کا کوئی اپنا وجود ہے؟ اپنا الگ کوئی وجود نہیں. اسی طرح یہ سفیدی ہے، یہ دیوار ہے، تو اس کے ساتھ جو یہ سفیدی قائم ہے اس کا وجود ہے، سفیدی کا اپنا الگ کوئی وجود نہیں ہے بھائی. سفیدی کا اپنا الگ کوئی وجود نہیں ہے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ اور مثلا یہ جو میں بول رہا ہوں، بات کرنا، یہ جو یہ بولنا، یہ میرے ساتھ قائم ہے. اگر میں ہوں تو یہ جو بول رہا ہوں یہ بولنا بھی پایا جائے گا، اگر میں نہیں تو اس کا کوئی وجود بھی نہیں. تو عرض وہ ہے، جوہر وہ ہوتا ہے جو اپنے وجود میں کسی محل کا محتاج نہیں، جبکہ عرض وہ ہے جو اپنے وجود میں کسی محل کی محتاج ہوتی ہے. محل ہو تو وہ اس کے ساتھ قائم ہوگی، اگر محل نہیں تو اس کے ساتھ قائم، تو اس کا اپنا الگ وجود بھی نہیں ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی سب کو؟ تو بس یعنی جو صفت ہوتی ہے، صفت وہ ہے عرض بھائی، جو غیر کے ساتھ قائم ہے.
اور جس چیز کا اپنا الگ وجود ہے، کتاب ہے، قلم ہے، یہ تپائی ہے آپ کے سامنے، یہ دیوار ہے، جو چیز چیزیں آپ کو نظر آ رہی ہیں جن کا اپنا الگ وجود ہے، وہ ہیں جوہر کی قبیل سے، اور ان کے ساتھ جو صفات قائم ہوتی ہیں وہ ہیں عرض بھائی، عرض بھائی، یا جیسے موٹا ہونا یا پتلا ہونا، بھائی کوئی حیوان ہوگا تو ہم کہیں گے وہ موٹا ہے یا پتلا ہے، کیا موٹا اور پتلا ہونا بغیر وجود کے ہو سکتا ہے؟ کسی بھائی کسی محل کے ساتھ قائم ہوگا، اس کا اپنا الگ کوئی وجود نہیں ہے بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یا جیسے لمبائی اور چوڑائی وغیرہ، بھائی کوئی چیز ہوگی تو اس کی لمبائی اور چوڑائی ہم کہیں گے، اگر وہ چیز نہیں تو لمبائی اور چوڑائی کا اپنا الگ کوئی وجود نہیں ہے بھائی، تو بس جوہر وہ ہے جو اپنی ذات کے اعتبار سے قائم ہو، کسی محل کا محتاج نہ ہو، اور عارض وہ ہے جو کسی اپنے وجود میں کسی محل کی محتاج ہوتی ہے، محل ہے تو اس کا وجود ہے، محل نہیں تو اس کا اپنا الگ کوئی وجود نہیں ہے بھائی. جی تو یہ ہے احداہ الجوہر، ان میں سے ایک جو ہے وہ جوہر ہے، والباقی المقولات التسع للعرض، اور باقی کے نو مقولات جو ہیں وہ عرض کے ہیں، والجوہر والموجود لا فی موضوع، جوہر وہ ہے جو موجود ہو یعنی جس کا وجود ہو، لا فی موضوع ای محل، بھائی موضوع کا معنی کر دیا محل، موجود تو ہو لیکن لا فی موضوع ہو یعنی لا فی محل، کسی محل میں نہ ہو یعنی کسی محل کا وہ محتاج نہ ہو، بل قائم فی بنفسہ، بلکہ وہ خود ہی قائم ہو اپنی ذات کے اعتبار سے یعنی اس کا اپنا الگ وجود ہو، کل اجسامی جیسے کہ جسم ہیں بھائی سارے جسم، والعرض اور عرض جو ہے هو الموجود فی موضوع، وہ ہے جو موجود ہو، فی موضوع ای محل، بھائی کسی محل میں، عرض وہ ہے جو کسی محل کے ساتھ قائم ہو، بھائی اس کا اپنا الگ وجود ہوتا ہی نہیں ہے، وہ کوئی معبود جس محل کے ساتھ جس چیز کے ساتھ جڑی ہوئی ہے وہ اس کا محل ہے بھائی، وہ اس کا محل ہے، تو وہ محل ہے تو اس عرض کا وجود ہے، اپنا الگ اس کا کوئی وجود نہیں، اگر وہ محل نہیں تو اس کا اپنا الگ وجود بھی نہیں ہے بھائی، تو کہتے ہیں والعرض هو الموجود فی موضوع ای محل، موضوع کا معنی ہے محل بھائی، اور عرض وہ ہے جو موجود ہو، فی موضوع ای محل کسی محل میں، والمقولات العرضیت ہی الکم والکیف والاضافت والعین والملک والفعل والانفعال والمتا والوضع، یہ ہیں بھائی نو مقولات عرض کے بھائی، ایک تو جوہر ہے اور باقی نو کیا تھے عرض، تو یہ عرض کے نو مقولات ہیں بھائی، کم، کیف، اضافت، عین، ملک، فعل، انفعال، متا، وضع، یہ کن کن کو کہتے ہیں بھائی، مختصراً سمجھ لیں بھائی، کم، کم وہ عرض ہے جو اپنی ذات کے اعتبار سے تقسیم کا تقاضا کرے، کم جلدی جلدی لکھ لیجئے بھائی، کم وہ عرض ہے جو اپنی ذات کے اعتبار سے تقسیم کا تقاضا کرے، اور یہ مقداروں کو کہتے ہیں، اس میں مقداریں داخل ہیں، اور اس میں مقداریں داخل ہیں، کم وہ عرض ہے جو اپنی ذات کے اعتبار سے تقسیم کا تقاضا کرے بھائی، تقسیم کا تقاضا کرے، اور اس میں مقداریں داخل ہیں، جیسے لمبائی چوڑائی وغیرہ، اور اسی طرح عدد وغیرہ بھائی،
جیسے لمبائی چوڑائی وغیرہ اور عدد وغیرہ. بھئی دیکھیے ادھر آپ توجہ کریں, کم دیکھیے, کم کی میں نے کیا بتلایا آپ کو, جو اپنی ذات کے اعتبار سے زمین کا تقاضا کرے اور اس میں مقداریں داخل ہیں لمبائی چوڑائی وغیرہ اور عدد وغیرہ. بھئی دیکھیے مثلا بھئی یہ کتاب ہے میرے سامنے, اس کی دیکھیے مثلا 6 انچ چوڑائی ہے اور 10 انچ لمبائی ہے. بھئی آپ یہ جو چوڑائی ہے یہ پیمائش, یہ مقدار کا نام ہے, اور یہ اپنی ذات کے اعتبار سے تقسیم کا قبول کر لیتی ہے, تقسیم کا تقاضا کرتی ہے, آپ اس کو تقسیم کر سکتے ہیں. چوڑائی کتنی ہے مثلا 6 انچ ہے, تو اس کا آدھا کتنا ہو جائے گا 3 انچ, اس 3 انچ کا آدھا کتنا ہو جائے گا 1.5 انچ. تو یہ اس طرح تقسیم کو اپنی ذات کے اعتبار سے ہی قبول کر لیتی ہے. وہی صورت سمجھ میں آ گئی. اور اسی طرح بھائی آپ چیزیں شمار کرتے ہیں, کوئی چیز 10 ہے, 20 ہے, 30 ہے, 40 ہے, تو پھر اس کا آدھا آرام سے ہو جاتا ہے اس کا آدھا. تو یہ اپنی ذات کے اعتبار سے کس کو قبول کر لیتی ہیں, تقسیم کو قبول کر لیتی ہیں. پھر یاد رکھیے یہ دو قسم پر ہیں, ایک کام متصل ایک کام منفصل. کام متصل وہ ہے کہ جس میں متصل نام سے پتا چل رہا ہے بھائی ملا ہونا, متصل کا کیا معنی ملا ہوا, اس میں جہاں ایک کی انتہا ہو وہیں سے دوسرے کی ابتدا ہوتی ہے, کم متصل. جہاں جس حد پر ایک کی انتہا ہوتی ہے اسی حد سے دوسرے کی ابتدا ہوتی ہے, دوسرے جز کی ابتدا ہوتی ہے. بھائی دیکھیے ادھر بھائی, یہ تو کیا تھا کم متصل, اور کم منفصل میں ایسا نہیں ہوگا. دیکھیے بھائی یہ مثلا آپ کی زمین ہے, آپ کی اور آپ کے ساتھی کی ایک کنال زمین ہے مشترکہ, آپ اس کو تقسیم کرتے ہیں آپس میں, آدھی زمین آپ اپنے حصے آپ کے حصے میں آتی ہے اور آدھی زمین اس کے حصے میں آتی, آپ نے حد بندی کر دی, نشان لگا دیا, یہاں سے لے کر یہاں تک میری زمین اور پھر یہاں سے لے کر یہاں تک آپ کی زمین. اب دیکھیے بھائی جہاں پر آپ کی زمین کی انتہا ہو رہی ہے, جو آپ کی زمین کی حد ہے, بعین ہی وہی دوسرے کی زمین کی ابتدا ہے. بھائی تو دیکھو دونوں میں حد مشترک ہے, جہاں آپ کی زمین کی کیا ہو رہی ہے انتہا, بعین ہی جس کو آپ انتہا کہہ رہے ہیں بعین ہی وہی کیا ہے دوسرے کی زمین کی ابتدا ہے. تو دیکھو حد مشترک ہے دونوں کے اندر, جہاں ایک کی انتہا ہوتی ہے وہیں سے دوسرے کی ابتدا ہوتی ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. اس کو کیا کہتے ہیں, کم متصل کہتے ہیں. اس کے مقابلے میں عدد ہے بھائی, وہاں اس طرح نہیں ہوتا. بھائی دیکھیے آپ یہاں ستون گن لیں, 1 2 3 4 5 6 10 ستون ہیں, تو جہاں ایک ستون کی انتہا ہوتی ہے وہیں سے تو دوسرا ستون نہیں, وہ تو الگ الگ ہیں. جیسے گائے بکری وغیرہ کو آپ شمار کریں یا کوئی چیز شمار کریں, وہاں اس طرح حد مشترک نہیں ہوتی, تو وہ ہے کم منفصل. اور یہ جس میں حد مشترک تھی اس کو کیا کہتے ہیں, کم متصل کہتے ہیں. بھائی بات سمجھ میں آ گئی اچھی طرح کہ کم متصل کسے کہتے ہیں اور کم منفصل. تو کم متصل میں یہ پیمائش وغیرہ آ گئی اور کم منفصل میں عدد وغیرہ داخل ہو گئے. بھائی سمجھ میں آیا, گائے وغیرہ آپ شمار کرتے ہیں بھائی 1 2 3 4 5, ہر گائے کا اپنا الگ وجود ہے, اس کو آپ شمار کر رہے ہیں, اور کیا جہاں ایک گائے کی انتہا ہوتی ہے وہیں سے دوسری گائے کی ابتدا ہوتی ہے, نہیں الگ الگ ہیں. بھائی سمجھ میں آئی بات. ہاں لیکن وہ جو زمین وغیرہ جو پیمائش کے اندر ہے, لمبائی چوڑائی میں جو ہوتا ہے, جہاں ایک حصے کی انتہا ہوتی ہے بعین ہی وہی دوسرے حصے کی ابتدا ہے. بھائی تو وہ حد مشترک ہوتی ہے دونوں کے درمیان.
جی اگلا ہے کیف بھائی، عرض میں سے دوسرا ہے کیف. کیف وہ عرض ہے، کیف وہ عرض ہے جو اپنی ذات کے اعتبار سے، کیف وہ عرض ہے جو اپنی ذات کے اعتبار سے تقسیم کا تقاضا نہ کرے، جو اپنی ذات کے اعتبار سے تقسیم کا تقاضا نہ کرے بلکہ غیر کے واسطے سے تقسیم کو قبول کرے، بلکہ غیر کے واسطے سے تقسیم کو قبول کرے، بلکہ غیر کے واسطے سے تقسیم کو قبول کرے. جیسے موٹا ہونا، پتلا ہونا، خوبصورت ہونا، بدصورت ہونا وغیرہ. دیکھو کہ یہ کیف وہ کیفیت کا نام ہے، کیفیت کسی چیز کی کیفیت بھائی، اور وہ جو تھی مقدار، پیمائش وغیرہ، وہ تو اپنی ذات کے اعتبار سے تقسیم کو قبول کر لیتی ہیں اور تقسیم کا تقاضا کرتی ہیں، لیکن یہ اپنی ذات کے اعتبار سے تقسیم کو قبول نہیں کرتا بلکہ غیر کے واسطے سے، یعنی اپنے محل کے واسطے سے تقسیم کو قبول کرے گا، قبول کر سکتا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اپنے محل کے واسطے سے موٹا ہونا، یہ دیکھو یہ کیفیت کا نام ہے. پتلا ہونا یہ بھی کیا ہے؟ ایک کیفیت کا نام ہے. خوبصورت ہونا یہ بھی ایک کیفیت کا نام ہے. بدصورت ہونا یہ بھی ایک کیفیت کا نام ہے. تو وہ جو تھی پہلے وہ کم، وہ تو پیمائش، مقدار وغیرہ، عدد کا نام تھا، وہ اپنی ذات کے اعتبار سے ہی کس چیز کو قبول کر لیتی ہیں؟ تقسیم کو قبول کر لیتی ہیں، وہاں تقسیم ہو جاتی ہیں. لمبائی تھوڑی بھی ہو سکتی ہے، زیادہ بھی ہو سکتی ہے، تو وہ اپنی ذات کے اعتبار سے کسے قبول کر لیتی ہیں؟ تقسیم کو. لیکن یہ خوبصورت ہونا، بدصورت ہونا، موٹا ہونا یا پتلا ہونا، یہ اپنی ذات کے اعتبار سے تقسیم کو قبول نہیں کرتے بھائی، اپنی ذات کے اعتبار سے تقسیم کو قبول نہیں کرتے بلکہ غیر کے واسطے سے، یعنی اپنے محل کے واسطے سے یہ تقسیم کو قبول کرتے ہیں بھائی، محل کے واسطے سے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ ہاں، یہ بڑی پیچیدہ بحث ہے، اتنا یاد رکھیں بس، مختصر مختصر ہی سمجھیں. یہ اصل میں بحث ہے فلسفے کی اور منطق کی بحث ہی نہیں ہے. مصنف نے یہاں ویسے ہی اس کو ذکر کر دیا، چونکہ اجناس کا ذکر آیا تھا، جن سے عالی، جن سے سافل وغیرہ، جنس الاجناس کا تذکرہ آیا تھا، تو مصنف نے بطور فائدے کے اس کو بھی ساتھ ذکر کر دیا، اگرچہ یہ منطق کی بحث نہیں ہے بھائی، فلسفے کی بحث ہے. جی تیسرا کیا ہے؟ اضافت. اضافت دو چیزوں کے درمیان ایسی نسبت، دو چیزوں کے درمیان ایسی نسبت ہونا کہ ایک کا سمجھنا دوسری کے سمجھنے پر موقوف ہو. دو چیزوں کے درمیان ایسی نسبت ہونا کہ ایک کا سمجھنا دوسری کے سمجھنے پر موقوف ہو، جیسے باپ بیٹا، باپ بیٹا، استاد شاگرد وغیرہ. تعریف لکھ لی بھائی؟ اضافت کسے کہتے ہیں؟ ہاں، دونوں، ایک کا سمجھنا ایک دوسرے پر موقع، ایک کا سمجھنا دوسری پر موقوف، دوسرے کا سمجھنا پہلے. جیسے باپ اور بیٹا، باپ کسے کہتے ہیں؟
جس کا بیٹا ہو. بیٹا کس کو کہتے ہیں؟ جس کا باپ ہو. جب تک بیٹا نہیں سمجھ میں آئے گا باپ نہیں سمجھ میں آ سکتا, اور جب تک باپ سمجھ میں نہ آئے بیٹا سمجھ میں نہیں آ سکتا. جیسے استاد اور شاگرد, استاد کسے کہتے ہیں؟ کا شاگرد ہو, اور شاگرد کسے کہتے ہیں؟ اس کا استاد ہو. ان کا سمجھنا ایک دوسرے پر موقوف ہے. جیسے مالک اور مملوک, مالک کسے کہتے ہیں؟ جس کے مملوک ہو, اور مملوک کسے کہتے ہیں؟ جس کا کوئی مالک ہو بھائی. جیسے خاوند اور بیوی, خاوند کسے کہتے ہیں؟ جس کی بیوی ہو. بیوی کسے کہتے ہیں؟ جس کا خاوند ہو. تو یہ سب کیا ہیں؟ یہ اضافت کی قبیل سے ہیں بھائی. نسبت ایک کا سمجھنا دوسری کے سمجھنے پر موقوف ہے, یہ اضافت ہے بھائی. کتنے ہو گئے؟ تین. چوتھا عارض جو ہے وہ عین ہے. عین الف یا نون بھائی, الف یا نون عین. وہ ہیئت, وہ ہیئت اور وہ حالت ہے. ہیئت ہا, ہا یا حمزہ اور تا, ہا یا حمزہ اور تا. وہ ہیئت اور وہ حالت جو کسی شے کو, جو کسی شے کو مکان میں ہونے کے اعتبار سے حاصل ہو, جو کسی شے کو مکان میں ہونے کے اعتبار سے حاصل ہو. لکھ لیا بھائی؟ وہ ہیئت, ہیئت اور حالت کا ایک معنی ہے. کہیں ہیئت کا لفظ آ رہا ہے تو سمجھ جانا اس کا کیا معنی ہے, حالت. تو وہ ہیئت اور وہ حالت ہے جو کسی شے کو مکان میں ہونے سے حاصل ہو. مکان جگہ, جگہ بھائی جگہ. اور پھر یہ دو قسم پر ہے بھائی, ایک عین حقیقی ایک عین غیر حقیقی. ایک عین حقیقی اور ایک عین غیر حقیقی. عین حقیقی کوئی چیز کسی جگہ پر اس طرح ہو کہ اس جگہ کو بھر دے, کہ اس جگہ کو بھر دے, کہ اس جگہ کو بھر دے. اور عین غیر حقیقی جو اس طرح نہ ہو, جو اس طرح نہ ہو. جیسے زید کا گھر میں ہونا, جیسا زید کا گھر میں ہونا, زید کا زید گھر میں ہے تو کیا اس نے سارے گھر کو بھر دیا ہے بھائی؟ جی نہیں. اور ایک ہے وہ جگہ کو بالکل بھر لینا, یہ ہے عین حقیقی. بھائی اس وقت آپ یہاں بیٹھے ہیں, آپ کا جو جسم ہے اس نے ایک جگہ کو پر کیا ہوا ہے. اگر آپ یہاں نہ ہوتے تو یہاں ہوا ہوتی, لیکن اب آپ کا جسم ہے تو اس نے اس جگہ کو پر کر دیا, ہوا ادھر ادھر ہو گئی بھائی. تو یہ آپ کے جسم نے جس فضا کو بھرا ہوا ہے یہ ہے عین حقیقی بھائی. چلیے باقی کل کریں گے بھائی. چلیے بھائی, ھذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.